میں انہی اشعار کے سائے پہ میں التواء گزار ہوں شہر اقبال کی مشہور و معروف آباد محترم جناب عزت امام برادر اکبر بھائی محمد اعجاز قادری حدیث آپ تشریف لاتے ہیں اور بارگاہ تقدیمونین میں ہدیۂ عقیدت پیش کرتے ہیں. اب کوئی زبان کی بات نیچے نہیں, میں نے اتنی محنت کی ہے, بس گزار آئے تکبیر. جو بات آپ بھی نیچے ہے بس یہ سوچ لے اللہ نے اسے اللہ کی کیوں نہیں دی, نہ جانے کون سا گناہ ہو گیا کہ اللہ نے اپنا نام لینے کی توفیق نہیں دی. دل ہی دل میں اللہ سے معافی مانگ, تیری دماغ کا تالا بھی ٹوٹ جائے گا اور اللہ کے فکر میں تیرا ہاتھ بھی بلند ہو جائے گا. خوش وقت بندہ ہے وہ جو اللہ کے نام پہ ہاتھ بلند کرتا ہے, اور جن کا ہاتھ اللہ کے نام پہ نیچے رہ جائے وہ خود اپنے ضمیر میں اپنا محاسبہ کر لے. پیش کرتا ہوں آج کی انتظامیہ کو جنہوں نے آج حضور کی اس پاک بدن کو سجایا. اللہ پاک اس پاک بدن کو سجانا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, میرا پڑھنا آپ سب کو سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. ماشاء اللہ آپ کسی سب سے منتخب کیا ناظر, کوئی بھی لگا مشاء رہے مجھے یقین ہے کہ دودھ پاک سبھی کو آتا ہے, سبھی کو ہی دودھ آتا ہے, کیونکہ ادھر دودھ والے ہی آتے ہیں, دوسرے کو کام نہیں ہوتا. تو گزارش کرتا ہوں بس میں یہی کہنا کہ جنوں آتا ہے وہ ذرا دسے کسی آتے ہیں, نال چیک کرے وہ پتا لگ گیا آتا کہ نہیں آتا. بعد والے مل کے حضور دے بار گئے تو دوسرا نظر آتا کہ درپیش کرو
Thank you.
मुकदमा कभी सुबह सुबह मैं
کچھ کرتے ہیں مجھے معلوم ہے ہر وہ بھی شروع دن کچھ ملا ملا ایک شعر پیش کر رہے ہیں Yeah.
Amen.
ਹਾਕਿਮ